अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह इन्नल्लाह मा साबिरीन। हज़रत की इसकी शरत चल रही है। एक ख़ास अहम मज़मून को हज़रत ने शुरू कर रखे है कि नासिहीन जो नसीहत करने वाले हैं, तबलीग करने वाले हैं या खुतबे देने वाले हैं या वास करने वाले हैं, उनके भी कुछ अहकाम हैं। कल कुछ हमने ज़िक्र किया था हज़रत मौलाना अब्दुल हक साहब की जो है नहीउल मुनकर के और आदाब जो है नसीहत करने वालों की, ये हज़रती की तालीमात को है। ये जिस तरह कल हमने ज़िक्र किया था कि फ़तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन ला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम, कि अल्लाह सुब्हान ताला की तख्लीक और उसकी मुसव्वरी अरब हा इंसान है, किसी की ज़बान का लहजा दूसरे से नहीं मिलता, दूर से पहचाना जाता है कि कौन है, कौन बोल रहा है। औरत और मर्द की ज़बान इस तरह जानवर की ज़बानों में पहचाना जाते हैं। इसी तरह दरियाओं का कल मैंने बताया था, मरजल बहरैन यल्तक़ियान, तो उनके यहाँ बरज़ख दूर तक जाते समंदरों को देखें। ये हमारे साउथ अफ्रीका और मोज़म्बिक वग़ैरह दूर तक दो समंदर, अटलांटिक और ओकियानूस, नीला और हल्का नीला। और इसी तरह कल मैंने दरिया काबल और दरिया सिंध का बताया था। स्वात और हमारे इन इलाक़ों में जो बेशुमार वादियों से नाले उतरते हैं, हर एक की रंग जुदा है जी। फ़तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन। इसी तरह हर इंसान का मैदे की तासीर भी जुदा है, हर इंसान के थंब इम्प्रेशन भी जुदा हैं। बज़ाहिर शक्ल तो एक जैसी है, बला नसविया बनाना, ये अल्लाह पाक ने अपनी निशानियाँ बताई कि हम ये तो थंब इम्प्रेशन भी बनाने की जो है कर सकते हैं, सकत रखते हैं। तो ये फ़तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन मान लेना चाहिए उसकी। तो नसीहत करने वालों के लिए भी कुछ आदाब हैं अमर बिल मारूफ़ के लिए, उसी को शुरू किए हुए उसको आगे बढ़ाते हैं। और जो हज़रत की बात को शुरू करते हैं, 156 सफ़े के आखिरी ये है, अगर कोई देखना चाहे। नासिक को अमल बिल मारूफ़ में बहुत एहतियात और होशियारी की ज़रूरत है। जो नसीहत करने वाले हैं या जो मनसब रुश्द हिदायत पे हैं, उनको बहुत एहतियात की ज़रूरत, ख़ास कर वास करने वाले और खुतबे देने वाले और मजालिस क़याम करने, उनको बहुत एहतियात और होशियारी की ज़रूरत है। कल मैंने ज़िक्र भी किया था कि मर्द शिनासी, मौक़ा शिनासी, हर्फ शिनासी, जिसको ये सियासत आ जाए तो उसको ये काम करना चाहिए। जो शख्स अमर बिल मारूफ़ में सियासत से काम न ले सकता हो, उसको अमर बिल मारूफ़ जायज़ नहीं। ऐसे लोगों के लिए वो जायज़ नहीं है जो इस मनसब पे अभी तक नहीं पहुंचा कि वो मर्दम शिनासी और मौक़ा शिनासी और हर्फ शिनासी की अहलियत उसमें पैदा हो गई हो। बाज़ दफ़ा तबीब रूहानी जो अहलुल्लाह होते हैं, उनको तबीब रूहानी हज़रत कह रहे हैं, जो हकीकी वारिसुल अंबिया हैं, ऐसे आज़ार को तर्क जमात के लिए उज़र मान लेते हैं जिनको अहले ज़ाहिर उज़र नहीं मान सकते। कल हमारे अज़ीज़ अल्लाह ताला डॉक्टर महमूद, जो डॉक्टर अशरफ महमूद को अल्लाह ताला ज़िंदगी दे, उन्होंने हमारी किताब से 26 उज़र ये किए। 14 उज़र तो हकीमुल उम्मत ने बहिश्ती ज़ेवर में लिखे थे, बाद के मुताख़िरीन की भी कुछ जमा फरमाए, तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हमें जमा करने की तौफ़ीक मिली। इसी तरह बहुत सी चीज़ों में ये जो अहलुल्लाह होते हैं वो उज़र मान लेते हैं जिनको अहले ज़ाहिर उज़र नहीं मान सकते। ज़ाहिर वाले तो बस फ़तवा झाड़ने की उनको एक मशक होती है, और हर वक्त फ़तवा बेतुके फ़तवे होते हैं।
اس لیے سچ ہے کہ حضرت کے الفاظ ہے، امر بالمعروف صرف اہل اللہ کا منصب ہے، اہل زیر کا منصب نہیں۔ یہ سب سے بڑے اس وقت ابتلا ہے کہ ہر ایک جو ہے دو جملے اگر عربی کی بولنے آ گئے ہیں تو وہ مفتی کے صاحب کا لہجہ اور ٹائٹل بھی لگاتے ہیں ساتھ، ہر گھر سے مفتی نکل رہے ہیں۔ تو یہ منصب اہل ظاہر کا نہیں۔ یہ بالکل آخری سطر ہے جو 156 صفحے پہ PDF فائل کی۔ بعض دفعہ اہل زیر عمل بالمعروف میں ایسی غلطی کرتے ہیں کہ بجائے اصلاح کے فساد بڑھ جاتے ہیں۔ جس طرح میں نے کہا کہ فتوی بازی کا جو بازار گرم ہے، اس سے اصلاح کی بجائے فساد بڑھ جاتا ہے۔ اور ہم دیکھ چکے ہیں جی کہ ایک ہی اصولوں کو بنیاد بناتے ہوئے سندھی اور ہمارے کراچی کی علماء کی فتوی بازی نے بے شمار جانیں لے لی کراچی میں، اور حاصل کچھ نہیں ہوا۔ کراچی والوں سے میں نے بات کی، 10 سال کے بعد کرنے لگے اب ہم نے رجوع کر لیا، خدا کا خوف کرو۔ پہلے مل بیٹھ کے اور پھر اس قسم کی فتوی بازی کی ضرورت کیا ہے؟ بعض دفعہ اہل ظاہر عمل بالمعروف میں ایسی غلطی کرتے ہیں کہ بجائے اصلاح کے فساد بڑھ جاتا ہے۔ میں نے سندھی اور مہاجرین کی جھگڑوں کا کہا نا جی، اور اگر ان کے سامنے سندھی حضرات کے سامنے کراچی والوں کا نام لے لیا جائے تو ایسے بھڑک اٹھتے ہیں۔ خود مجھے حرم میں کہا کہ حضرت آپ کی زبان سے ان لوگ کا نام، اتنی نفرتیں بڑھ گئی جو حضرت فرما رہے ہیں کہ بعض دفعہ اہل زیر امر بالمعروف میں ایسی غلطی کرتے ہیں کہ بجائے اصلاح کے فساد بڑھ جاتے ہیں۔ چنانچہ کانپور میں ایک رئیس نماز پڑھتے تھے، حضرت اپنے علاقے کے ایک شہر ہے اس کا ذکر کر رہے ہیں، بڑے آدمی تھے، مالدار تھے، مگر کبھی مؤخر کر دیتے تھے۔ اتفاق سے ایک واعظ جو انٹرینڈ لوگ ہوتے ہیں، جو اسٹیجوں پہ بیٹھ کے جی ادھر ادھر کی ہانکتے رہتے، اس کو حضرت یہ کہہ رہے، ایک واعظ ان کے یہاں مہمان ہوئے، ٹھہرے بھی ان کے یہاں رہے۔ پہلے تو ہوٹل وغیرہ نہیں ہوتی تھی، ہمارے ہاں حجروں پہ آ کے ٹھہرتے تھے لوگ، اور انہوں نے رئیس کو اس کے متعلق تاکید کی اور سختی سے تاکید کی۔ اب کہ وہ مہمان بن کے ہیں اور نہ موقع دیکھا نہ اس کی شخصیت کو دیکھا، بس وہ سختی سے فتوی بازی کی۔ رئیس نے کہا حضرت ہم دنیا دار لوگ ہیں، زیادہ ہمت نہیں، سختی نہ کیا کیجیے۔ اس نے صحیح اس کو نصیحت کی، مگر واعظ صاحب نے ان کا ایسا پیچھا کیا۔ اچھا پھر وہ منوانے کی دھن میں ہوتے ہیں۔ کل میں نے فارسی کا اپنے بڑوں کو شعر سنایا تھا نا، کار خود کن کار دیگر نہ مکن۔ ہم ریاض کے سفر میں تھے گزشتہ دنوں، اور بیٹے محمود ساتھ تھے، اللہ ان کی زندگی میں برکت دے اور ان کے بچوں کی حفاظت بھی فرمائے، ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ تو ہمارے ساتھی کچھ سوئے تھے، تو میں نے کہا کہ سونے والے مرفوع قلم ہوتے ہیں جی، ان کو تکلیف نہ دو، جب بھی اٹھیں گے اپنی آرام سے اٹھیں۔ تو یہ چیزیں وہ اہل اللہ کی مناسب ہیں، ان کے یہ اہل زہر کی نہیں ہے جو حضرت فرمایا۔ اور پھر وہ ہاتھ دھو کے پیچھے پڑ جاتے، جو میں بات کر رہا ہوں اس کو مانا جائے۔ گجرانوالے والے کی میں نے ذکر کیا تھا کہ بینک میں ملازم تھے، اس طرح ایک واعظ صاحب اس کے پیچھے لگ گئے اور اس سے بینک کی منیجری چھڑا دی، وہ بیچارہ نان نفقے کے لیے پریشان ہو گیا۔ تو پھر ان میں دھن یہ بھی ہوتی ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں اس کو مانا جائے، جس طرح میں نے بتایا کراچی اور سندھ کی فسادات کا، کہ جو ہم کہہ رہے ہیں بھائی یہی عین وہی ہے، اور دوسروں کی دلیل کو سنتے بھی نہیں ہیں۔ تو سخت الفاظ سے ان کو ملامت کرتے، مگر واعظ صاحب نے ان کا ایسا پیچھا کیا کہ صبح کی نماز کے لیے بہت سویرے سے ان کو جگا دیتی۔ اور میں نے بتایا تھا نا کہ سونے والے پہ تو مرفوع قلم ہوتے، اور سخت الفاظ سے ان کو ملامت کرتے کہ جانوروں کی طرح پڑے سو رہے ہو۔ یہ ہمارے عام معاشرے میں ہے، جگانے سے بھی نہیں اٹھتے۔ ایک دو روز تو رئیس صاحب نے صبر کیا،
مگر جب وہ سختی سے باز نہ آئے تو ایک دن رئیس کو غصہ آ گیا اور اس نے جواب دیا کہ نماز تمہاری نہیں تمہارے بابا کی ہے، جاؤ ہم نماز ہی نہیں پڑھتے۔ پہلے تو فسق میں تھے، اب کفر میں چلے گئی۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔